جانتے ہیں کہ بدتر جانے ایک دین کو بچانے کے لیے قربان ہوئی کہ آپ نے کبھی ایسی قربانی دیکھی ہے جو صرف اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے دی گئی ہو کہ آپ نے سچ کے لیے کھڑے ہونے کا ایسا حوصلہ پہلے کبھی دیکھا ہے جہاں اپنے بچوں تک کی جانے قربان کر دی جائیں آئیں سنتے ہیں کربلا کی وہ کہانی جو ہر مسلمان کے دل کو ہلا دیتی ہے جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے ہیں انہیں ہرگز مردہ مت سمجھو بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے پاس رزق پا رہے السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی چینل اسلام کی بنیاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت حضرت عبو بکر رضی اللہ حضرت عثمان حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ عنہ تک پہنچی حضرت علی رضی اللہ کے بعد ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ نے ماویہ رضی اللہ کے حق میں خلافت چھوڑ دی تاکہ امت میں امن قائم ہو لیکن حضرت ماویہ کے انتقال کے بعد ان کا بیٹا یزید خلافت پر آ گیا یزید ایک بدعمل ظالم اور دین سے دور شخص تھا وہ چاہتا تھا کہ امام حسین ان کی خلافت کو تسلیم کریں مگر امام حسین رضی اللہ نے انکار کر دیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر ظالم حکمران کو تسلیم کر لیا جائے تو اسلام کی روح ختم ہو جائے گی سفر کربلا مدینہ سے حت موصول ہوا کہ کوفہ کے لوگ امام حسین رضی اللہ کے ساتھ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ آئیں اور ان کی امامت کریں امام حسین رضی اللہ نے مکہ سے کوفہ کا سفر شروع کر دیا لیکن راستے میں یزید کی فوج نے کربلا کے مقام پر انہیں روک لیا دس محرم الحرم اکسٹھ ہجری کا دن تھا جب امام حسین رضی اللہ اور ان کے بتر جان نثار بچوں اور خواتین کے ساتھ مدان کربلا میں اترے پانی بند کر دیا گیا تین دن تک سب پیاسے تھے اور بچے پیاس کی وجہ سے تڑپ رہے تھے حق و باطل محرم نو محرم کی رات امام حسین رضی اللہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کل جنگ ہوگی تم میں سے جو جانا چاہے جا سکتا ہے میں کسی کو نہیں روکتا لیکن سب نے کہا کہ ہم آپ کے بغیر نہیں جانا چاہتے دس محرم کو ایک ایک کر کے امام حسین رضی اللہ کے ساتھی شہید کر دیے گئے حضرت علی اکبر امام حسین کے نوجوان بیٹے حضرت قاسم حضرت حسین رضی اللہ کے بیٹے اور حضرت عباس علم بردار کربلا اور آخر میں خود امام حسین رضی اللہ کو بھی شہید کر دیا گیا حضرت امام حسین رضی اللہ کو جب شہید کیا گیا تو آپ سجدے میں تھے اور یزیدی لشکر نے ان کا نیزے پر بلند کر دیا قربانی کا پیغام یزید سمجھتا تھا کہ وہ جیت گیا مگر کربلا میں اصل جیت تو امام حسین رضی اللہ کی تھی امام حسین رضی اللہ نے اپنا سب کچھ قربان کر کے بتا دیا کہ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا ہی اصل اسلام ہے اگر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے میری جان بھی چلی جائے تو لے جاؤ پھر حضرت زینب کا کردار آیا حضرت زینب واقع کربلا کے بعد قیدیوں کے قافلے کو سنبھالا یزید کے دربار میں کھڑے ہو کر ایک بہن نے اپنے بائی کا پیغام دنیا تک پہنچایا فرمایا اے یزید کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے ہمیں قید کر کے ہمارے مردوں کو شہید کر کے اور ہمیں زلیل کر کے فتح حاصل کر لی ہرگز نہیں تو تو صرف اپنا چہرہ دنیا کے سامنے ننگا کیا ہے اے یزید تیرا ظلم وقتی ہے تیری حکمت چند دنوں کے مہمان ہے کل جب وقت کا پردہ اٹھے گا دنیا تجھے یزید کے نام سے جانے گی ظلم اور جبر کے نشان کے طور پر اور جان لے ہم نے اپنے عزیزوں کی قربانی دے کے اسلام کو زندہ کر دیا ہے ہم نے یہ قربانی اللہ کے لیے دی ہے اور یہ قربانی کبھی ضائع نہیں جائے گی ہم نے سچ کے علم کو بلند کیا ہے ہم نے باطل کو بے نقاب کیا ہے اور جان لے یزید حسن مرے نہیں ہیں وہ زندہ ہیں ہر سچے دل میں ہر ایک حق پرست زبان پر اور تو, تو تو مر گیا ہے تاریخ کی گمناہی میں ہمارا پیغام رہتی دنیا تک جائے گا اور کربلا ہر زبان پر زندہ رہے گا کبھی نوہے پر کبھی آنکھ کے آنسو میں اور کبھی کسی بے بس کی آنکھ میں یہ خطبہ حضرت زینب رضی اللہ نے حاکم میں وقت کے سامنے کھڑے ہو کر بغیر کسی خوف کے دیا جو قیامت تک مظلموں کے لیے ہمت اور امید کی اہمیت رہے گا ان کی تقریر نے یزید کے تخت کو ہلا کر رکھ دیا کربلا کے پیغام کو دنیا تک پھیلایا گیا اور اسی لیے آج ہم موراب امام حسن رضی اللہ کا نام عزت سے لیتے ہیں کربلا صرف ایک واقعہ نہیں ایک تحریک ہے یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ حق کے لیے جان دینا جان دے دینا باطل کے آگے جھکنے سے بہتر ہے ہر مسلمان کے دل میں حسن ہے حریر ظالم وقت کا یزید ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح دین سمجھنے کی توفیق دے اور ہمت دے کہ ہم صحیح دین کو سمجھیں اور اس پہ چلیں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی اس سے آپ نے کچھ سبق حاصل کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر کے آگے شیئر کر دیں تاکہ کسی اور کا بھی فائدہ ہو سکے اور اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں